लो जी अरशद साहब क्या हाल है? ठीक हो? सर आप सुनाएं कैसे? जी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, ज़िंदगी नहीं आसान, बस इतना समझिए एक आग का दरिया है और गुजर के जाना। डूब कर जाना है। जनाब ये ज़िम्मेदारों की ज़िंदगी है जी। अरशद साहब जो ये कटाई कर रहे थे, मैं इनसे स्पेशल मिलने आया हूँ। मेरा बड़ा ईराना है इनके साथ। तो ये मुझे पहले तो घुतियाँ मार रहे थे कि जनाब मैं नहीं हूँ इधर, मैं हूँ ही नहीं मैं गुम हूँ, आपसे आया नहीं जाना। अच्छा, ये ज़िम्मेदारों का भाई काम है, माल मवेशियों का, ये गंदम का काम, कटाई। ये अभी देखें इस वक्त तकरीबन 5 बजने वाले हैं और अच्छा खासा टेम्परेचर है। अभी तक इतना टेम्परेचर है कि अच्छी खासी गर्मी है। मैं घर से उठ के अभी इधर आया हूँ अरशद भाई के पास। मैंने कहा यार इसको देखो ये कैसे काम करता है। अभी हम चलते हैं, कटाई पे भी जाएंगे, उधर देखते हैं कि ये कैसे कटाई करता है। मैं भी दिखाऊंगा आपको कि मैं भी कटाई कर लेता हूँ। ये ऐसा नहीं है कि ये इसको सिर्फ कटाई करनी आती है, मुझे भी आती है जी। हमने भी बचपन में ये काम किए हुए हैं, लेकिन अब नहीं करता हूँ मैं। अब मैं सफ़ेद पोश बन गया हूँ, अब मैं नहीं काम करता। चलते हैं इनकी कटाई के। किधर है कटाई आपकी? तो ये कटाई देखते हैं किधर है, कितना दूर वैसे कितनी है वो? उधर जिधर दरख्त नजर आ रहे हैं। हाँ किधर है? वो उधर। अच्छा अच्छा, वो सफ़ेदों वाले दरख्त के पास। वो इतना जी। दूर तो नहीं है। कौन सा? चले फिर? चले जाएंगे। चलाओ ये चलते हैं। अच्छा, ये अरशद भाई ने ये भी अपनी फसल काटी जनाब, ये वाली। ये काम सारी इसने किए, लगता नहीं ये काम करेगा। ये अरबियों के पास जाना चाहता जनाब, उधर सऊदी अरब। कहता है यहाँ पे गर्मी बहुत होती है, उधर सुना है बड़ी ठंड पड़ती है। नहीं, अगर तुम उधर चले गए, उधर कितनी गर्मी पड़ती है आपको पता जाएगा आपको। इंशाल्लाह ये गंदम वगैरह समेट के हमने इंशाल्लाह उधर ही जाना। ये खजूर तोड़ना चाहता है उधर, खजूरें। अच्छा, इसने खानी पता नहीं कितनी है या नहीं है, लेकिन इसको शौक बड़ा है यार दुबई उधर जाने का, सऊदी अरब जाने का, कि मैं उधर जाना है मैंने, और मैंने खजूरें खानी। ऐसी है ना? जी जी, इंशाल्लाह ये गंदम वगैरह समेट के जल्दी, बहुत जल्दी कोशिश है उधर जाना है जरूर। उधर जाना तो है, लेकिन ये खजूरें तोड़ने वाला काम करेगा या खाने वाला, ये उधर पता चलेगा। मैं इसको बड़ा कह रहा हूँ इधर रुक जा, ना जा तू इधर। हमको ही ना कट्टे पाल लेते हैं, बछड़े पाल लेते हैं यार। ये कहता नहीं जी सर मैंने तो पक्का जाना है ना, मैंने पक्का ही जाना है। अच्छा, ये देसी माहौल है जी हमारा इधर का। ये सारी फसलें ही फसलें हैं। मकई की फसल भी आपको नज़र आ रही है, क्योंकि हमारे यहाँ कितनी फसलें हम बेचते हैं साल में? 3 फसलें हमारी ज़्यादातर होती है। आलू हो जाता है, मक्की है, मुंजी है। अच्छा, जो गंदम है वो बहुत कम बेचते हैं, ऐसी है ना? अगर एक बंदे के एकड़ है, 10 एकड़, तो उसकी 1 एकड़ तकरीबन होती है। 1-2 एकड़ खाने के लिए बस, ज़्यादा। हाँ, खाने के लिए 1 एकड़ 1.5 एकड़ होती, बाकी वो फसलें बेचते। अच्छा, ये मुझे बताएं अभी अरशद भाई, अच्छा ये जो कटाई हो रही है इसका मजदूरी के ऊपर भी असर पड़ेगा? क्योंकि रेट जो मार्केट में 2200-2300 रुपया मिल रहा है मान का, इससे वो मसला नहीं बनेगा कोई? जो मजदूर की मजदूरी फिक्स है वो तो मिलनी है, रेट कम हो या ना हो, मजदूर को मजदूरी तो पूरी मिलनी चाहिए। लेकिन उसका रेट भी मुकम्मल मिलना चाहिए, कम से कम 4000 रुपये तो होना चाहिए ना? जी जी। आप रखें भी अगर गंदम, उसका कोई फ़ायदा भी हो कल को, ऐसे तो कोई फ़ायदा नहीं होना हमें। चलें, वहाँ पे थ्रेशर लगी हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये थ्रेशर लगी हुई है कल। अच्छा, मैंने व्लॉग में आपको दिखाया था चॉपर। ये देखिए ये थ्रेशर लगी हुई है। यहाँ पे हम चलते हैं थ्रेशर पे और आपको वो मैं दिखाता हूँ जनाब थ्रेशर कैसे काम करती है। ये देखिए ये लगी हुई है, काम कर रहे हैं। एक साइड पे भूसा निकल रहा है जिसको तूड़ी भी कहते हैं, और एक साइड पे वो गंदम डाल रहा है। चलिए इसका व्यू करते हैं, चलें साथ में बातें भी करते जाते हैं हम दोनों हैं। अच्छा, मैंने आपको ढूंढ लिया, आप कह रहे थे कि मैंने आपको मिलना नहीं है। इधर पानी लगा हुआ है जनाब, इधर पानी लगा हुआ है, इसके बीच में ना फंसा देना, पानी लगा हुआ है, ये गीली है। अच्छा, तो नहीं आप कह रहे थे मुझे आपने मैं ढूंढ नहीं सकूंगा आपको वेलकम करने आगे से आ गया, नहीं तो मुझे आप नहीं ढूंढ सकते थे। अच्छा अच्छा, ऐसी कोई बात नहीं। ये हम लोग इधर खेलते रहे, ग्राउंड हुआ करता था कभी, जब हम क्रिकेटर थे जुनून की हद तक खेलते थे, तब हम लोग इधर ही थे। आपने बताया है ना कि मैं इस जगह पे हूँ, तो मैंने जनाब फ़ौरन से आपको कहा अच्छा आप फलां जगह पे हो, चलो इधर आ जाओ यार। अच्छा जी,
ارشد جو ہے نا یہ مجھ سے نا بڑی گتیاں مارتا ہے جناب، یہ مجھ سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں اس کو پکڑ نہ لوں. اچھا یہ مجھے اتنے دن ہو گئے ٹائم نہیں دے رہا، گتیاں مارنے کے نہیں اتنے دن ہو گئے اس کو میں کہہ رہا ہوں یار میں نے آپ کے ساتھ نہیں کہ نا ولاگ کرنا ہے. ایڈوانس بتا دیا تھا کہ یہ جو 10-15 دن ہے میرا بالکل بھی ٹائم نہیں ہے، فصل وغیرہ سمیٹ کے اس کے بعد آپ کو کھلا ٹائم یار دیکھو میری بات سن، یہ ہمارا جو پروگرام ہے یہ بھی ہے دیسی ماحول ہی ہے نا، تو اس میں میں نے آپ کو شامل کرنا تھا. اتنے دنوں سے میں اسے کہہ رہا تھا یار ٹائم دو ملتے ہیں بیٹھیں، کوئی دیسی ماحول بھی دکھاتے ہیں دوستوں کو، اور ساتھ میں جناب یہاں پہ لائیو نہیں آ سکتا، ادروائز وہاں ہم لائیو بھی کرتے کیونکہ یہاں پہ سگنل کا مسئلہ تھا. کل میں نے کوشش کی تھی چوپر پہ جب میں گیا تھا، وہاں پہ توری مشین جو بنا رہی تھی وہاں پہ گیا تھا، لیکن وہاں پہ ایشو یہ بنا کہ وہاں پہ سگنل ڈراپ ہو جاتے تھے اور تقریباً وہ 16 سیکنڈ کی بھی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے ہاں وہ اس لیے وہ یہ ایشو بنا. تو چلیں ہم جناب ادھر ابھی چلتے ہیں ادھر تھریشر پہ چلتے ہیں. اچھا یہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں جی ارشد صاحب جو ہیں. اچھا ارشد صاحب بڑے انٹرسٹنگ بندے ہیں، انشاءاللہ ان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک مکمل ولاگ میں، جس میں ہم لوگ رات کو لائیو آئیں گے، بیٹھیں گے باتیں کریں گے. اچھا آپ کے ساتھ وہ پھر مزے والی باتیں ہوں گی. چلے آپ کو لائیو دکھاتا ہوں، یہ والا بھی دیکھیں جناب، یہ لگی ہوئی تھریشر. جی السلام علیکم. اچھا یہ تھریشر ہے، یہ کام کر رہی. ہاں جی کیا حال ہے؟ صحیح نکل رہی ہے؟ زبردست ہو گیا. یہ اچھا یہ کام ہے تھریشر کا. اچھا یہ اس طرح کام کرتی ہے جناب، یہ دیکھیں اس کے اندر سے وہ ایسے نکل رہا ہے، اور یہ دیکھیں یہ ایسے یہ جو ہے وہ وہاں سے اوپر سے یہ ڈال رہے ہیں جی، یہ دیکھیں. اچھا یہ لے کے آتے ہیں ادھر سے، اور یہ یہاں پہ پیڑ لگا دیتے، پیڑ مطلب کہ یہاں پہ وہ جوڑ دیتے ہیں زیادہ ساری، اور اس طرح وہ یہ دیکھیں ادھر یہ چل رہی ہے. اچھا ادھر لے کے آئیں، یہ دیکھیں یہ اوپر پھینک دی انہوں نے. یہ کراس لگا ہوا ہے ٹریکٹر کے پیچھے. ہاں جی ارشد سناؤ. اچھا یہ کیسے کام کرتی ہے؟ پنجابی ذرا دسو ایسا. اے دیکھو جی، پہلے گندم کا پولا اٹھا کے لاندے نے، پھر اس تو بعد مشین دے اندر تھوڑی تھوڑی کر کے لگاندے نے، پھر اس تو بعد گندم اس نو اچھی طرح تھریشر کر کے پھر بوسا جو اگے نکل جاتا ہے، دانے باہر نکل آتے ہیں. آؤ جی چوڑی بھی دکھائیں. جی جی. اچھا یہ ٹریکٹر ہے کراس لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ لگا ہوتا ہے. اچھا یہ ہے وہ طریقہ. جی جی وہ دیکھیں نا کراس، یہ جو کراس لگا ہوا ہے، کئی مشینوں کا بیلٹ بھی ہوتا ہے، کئی کراس بھی ہوتے ہیں. یہ جو جناب کیوں گتے اچھا جی یہ گانے سن کے محظوظ بھی ہوتے ہیں ساتھ میں کہ جناب مزے کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں. اچھا اس کی یہ مزدور لگے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں. اچھا یہ ہے دیسی ماحول، گاؤں کا پیور دیسی ماحول ہے، اور اس میں لوگ جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں جناب، محنت کر رہے ہیں. اچھا درجہ حرارت اچھا خاصا ہے، تقریباً
38 39 تو میرے موبائل پہ وہ بتا رہا ہے نا کہ اتنا زیادہ درجہ حرارت، اور جناب لوگ مزدور ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور پھر بھی کسان جو ہیں وہ جناب مافیا ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کو سلجھانا چاہیے. حکومت کو بھی چاہیے کہ ریٹ کی جو گندم کا جو ریٹ ہے اس کو زیادہ کر دے، لیکن اس میں روٹی کا جو ریٹ ہے وہ اتنا ہی رہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ خود سے اس کو سبسڈی کرے اور لوگوں کے لیے گندم کو عام کرے، کسانوں کو اس کا فائدہ دے، تاکہ وہ کھاد اور تیل اور باقی پیسٹی سائڈ جو اس کا ریٹ کم ہو جائے، اور لوگوں کا تک جو اس کی رسائی ہے وہ لازمی ہونی چاہیے. اچھا جی، یہ وہ گندم ہے جو ایک من گندم جو ہے وہ ایک لارج پیزے کے برابر ہے، اور یہاں پہ دوست کھڑے ہو کے یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک من گندم رکھنی چاہیے یا ایک بڑا لارج پیزا جو ہے وہ کھانا چاہیے، کیونکہ لارج پیزا جو ہے اس کی قیمت جو 2200-2400 ہے، اور یہاں پہ ایک من گندم کی قیمت بھی 2200-2400 ہے. تو ارشد سے پوچھتے ہیں، ارشد مجھے ابھی بتاتے ہیں. ارشد کہہ رہا ہے جی چلیں ہم یہاں سے، ارشد بڑا تھکا ہوا ہے. اچھا میں ارشد سے آپ بات کرواتا ہوں آپ کی. ارشد اور دسو ہوں تمہاری اصل وقوع تو جانا ہے کہ نہیں جانا ہے؟ اچھا ارشد جو ہے نا وہ جناب سوچ رہا ہے، حالانکہ اس نے شام تک اپنا کام کرنا تھا. میں چاہتا تھا اس کو نا رنگے ہاتھوں پکڑوں جناب، لیکن اس نے بڑی جان چھڑائی ہے مجھ سے، اور جناب ایسے وہاں سے نکلا ہے جلدی سے کہ جی میں آ گیا تو میں اس کو دیکھ لوں گا کہ یہ کیسے کام کرتا ہے. اچھا جی چلیں آج کے اتنا ہی ہے، ہم کرتے ہیں، باقی صبح انشاءاللہ لائیو آپ کو گندم کی کٹائی دکھائیں گے. میں اور ارشد دونوں جناب ہم کٹائی کریں گے، دیکھتے ہیں اس میں کمپٹیشن ہوگا ہمارا کون جیتا ہے. مجھے پکا پتا ہے کہ ارشد نے جیت جانا ہے. نہیں سر آپ، لیکن میں نے پرانے کھلاڑی ہیں. میں تو چلو نیا پھنسا ہوں. نہیں میں نے خود ہی سوچنا ہے کہ یار یہ بندہ جیت جائے مجھ سے. ٹھیک ہے جی، صبح ملتے ہیں جی. اللہ حافظ جی.